नाज़रीन, अहम खबर से आपको आगाह करते चलें। आपको बताएं कि वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी जो है वो कामयाब सिफारती आमन मिशन के बाद इस वक्त जो है वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं और उनका जो है वो इस मौके पर वालहाना इस्तकबाल किया गया। और आपको बताते चलें कि वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी इस वक्त मेंबरान पार्लियामेंट, वज़रा साहिबान, MPA साहिबान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, यूथ विंग के मेंबरान, आप सबका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप जितने भी शोबे हैं पार्टी के जो यहाँ तशरीफ फरमा हैं, लेबर है, माइनॉरिटीज़ हैं, जितने भी हैं, जितने साहिबान हैं, ख़वातीन और हज़रात, अपने दिल की अता गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारक हो कि जिस मकसद के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुझे न्यूयॉर्क रवाना किया था, अल्लाह ताला ने अपने करम से और अपने हबीब के सदके उसमें हमें कामयाबी दी और वो जो खूरेज़ी हो रही थी उसमें फ़िलहाल एक वक्फा आ गया है, सीज़ फायर का ऐलान हो गया है। और हमारा पहला जो ऑब्जेक्टिव था, जो मकसद था, वो यही है और यही था कि जो खूरेज़ी हो रही है, जो मासूम फ़लस्तीनियों की बेजा शहादतें हो रही हैं, जो क़िबला अव्वल की बेहुरमती हो रही है, उसको फिलफौर बंद होना चाहिए। आपकी दुआओं की वजह से ये मुमकिन हो गया। सलामती काउंसिल के 4 इजलास हुए, सलामती काउंसिल के 4 इजलास हुए और चारों इजलास बेनतीजा रहे। उसके बाद एक हिकमत अमली के तहत उम्मह के OIC के प्लेटफॉर्म से एक फैसला किया गया कि हम अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से रुजू करें जहां वीटो इस्तेमाल नहीं हो सकता और उम्मा का नुक्ता नज़र दुनिया की सबसे बड़ी पार्लियामेंट जिसको अक़वाम मुत्तहिदा कहते हैं उसके सामने पेश करें। OIC ने और AIC के साथ मिलकर अरब ग्रुप ने और 9 नॉन अलाइन मूवमेंट के ममालिक ने मिलकर एक मुश्तरका दरख्वास्त पेश की सदर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से, दरख्वास्त की कि वो एक हंगामी इजलास तलब करें। उन्होंने हालात की नज़ाकत को भांपते हुए खूरेज़ी को बंद करने के लिए और जो एक इश्तराब की कैफियत थी उसको देखते हुए उन्होंने एक हंगामी इजलास का फैसला किया और वो इजलास मुनक़िद हुआ। और उस इजलास की पहली ही नशिस्त में अल्लाह ताला ने मज़लूम निहत्ते फ़लस्तीनियों की बात सुनी और सीज़ फायर का ऐलान हुआ। मैं यहाँ आज आगाज़ में वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब को खराज तहसीन पेश करना चाहूँगा, क्योंकि ये जो मौजूदा क्राइसिस है इसने जन्म लिया 27 रमज़ानुल मुबारक की रात, जो सब रातों में से अफजल रात है। क़िबला अव्वल मस्जिद अक्सा नवाफिल के लिए लोग जमा थे और उस पर इजरायली सिक्योरिटी फोर्सेस ने
हल्ला बोल दिया, मस्जिद के तकद्दुस को पामाल किया गया, स्टन ग्रेनेड इस्तेमाल किए गए, वाटर कैनन का इस्तेमाल हुआ, रबर बुलेट्स फायर हुई और नतीजा ये निकला कि वहां शहादतें हुई। और वो जो सीन थे वो जब पूरी दुनिया में फैले और सिटीजन जर्नलिस्ट जो वहां मौजूद थे उन्होंने अपने मोबाइल कैमरास के जरिए जो क्लिप्स शेयर किए उसने दुनिया को हिला के रख दिया। इमरान खान साहब उम्रा के लिए वहां मौजूद थे तो उन्होंने फौरी फैसला किया कि ओआईसी के सेक्रेटरी जनरल से रुजू किया जाए और उससे मुलाकात की जाए। 27 रमजान का ये वाकया है। 28 रमजान की सुबह इमरान खान साहब ने सेक्रेटरी जनरल ओआईसी से मुलाकात की और उम्मा के जज्बात का इजहार किया और अपनी तशवीश उनके सामने रखी और पाकिस्तानी कौम के जो जज्बात और जो तासुरात हैं वो उनके सामने पेश किए और उनसे दरख्वास्त की कि ओआईसी फिल फॉर हरकत में आए और इसका नोटिस ले और उम्मा को यकजा करें। उनकी बात पर तवज्जो दी गई और फिर जद्दा में ही एक हंगामी इजलास हुआ। जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं ओआईसी ममालिक के, उनका इजलास बुलाया गया। उस इजलास में वजीर आजम ने जो हमारे वहाँ परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको हिदायत दी कि आप जाकर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करें। उस डिस्कशन को कंसेंसस बिल्डिंग में पाकिस्तान के मंदूब ने अपना किरदार अदा किया। एक जॉइंट स्टेटमेंट सामने आया। उस जॉइंट स्टेटमेंट की बुनियाद पर फैसला हुआ कि ओआईसी के वज़राए खारजा का एक हंगामी इजलास बुलाया जाए और वो इजलास मुनक्किद किया गया। सऊदी अरब के वजीर खारजा प्रिंस फैसल बिन फरहान ने उस इजलास की सदारत की। इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक मैंने उस इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश किया और तवील तबादला ख्याल के बाद एक जॉइंट कम्युनिके सामने आया जो अब रिकॉर्ड का हिस्सा है। मजीद उस पर गुफ्तगू की जरूरत नहीं है। फैसला किया गया कि न्यूयॉर्क में जो हमारे परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो जनरल असेंबली के सदर से रुजू करें क्योंकि सलामती काउंसिल जो है किसी नतीजे पर नहीं पहुंच रही थी और उनसे हंगामी इजलास की दरख्वास्त करें। चुनाचे वो मिले, दरख्वास्त की और उस इजलास का फैसला कमाल फहमो फरासत का मुजाहरा करते हुए सदर वोल्कन बुस्का ने फैसला किया और इजलास तलब किया गया। और वो इजलास आपके सामने है कि 20 तारीख को बरोज जुमेरात मुनक्किद किया गया। आपको सुनकर ये इत्मीनान होगा कि 103 ममालिक ने उस इजलास में अपना नुक्ता नज़र पेश करने के लिए जब रजिस्ट्रेशन खुली तो अपने आप को रजिस्टर करवाया। ख्याल था कि 3 घंटे का इजलास होगा, लेकिन 103 जब दरखास्तें सामने आईं तो 3 घंटे में या 12 घंटों में उसे मुकम्मल करना नामुमकिन था। तो फैसला हुआ कि ये इजलास एक से ज़्यादा नशिस्त दरकार होगी। लेकिन खुशाइंद बात यह है कि
پہلی ہی نشست میں جو ابھی جاری تھی پبلک اوپینین کا پریشر اتنا ماؤنٹ ہو چکا تھا کہ ابھی ہم جتنے وزراء خارجہ OIC کے وہاں ہم متفقہ طور پر صدر سے گفتگو کر رہے تھے، اپنی تقاریر کے بعد تو فلسطین کے وزیر خارجہ کو ٹیلی فون آتا ہے اور مصر کے وزیر خارجہ جو سفارتکاری میں مصروف تھے اور اپنا کردار ادا کر رہے تھے، وہ انہیں کہتے ہیں کہ اس اجلاس کو خوشخبری دو کہ نہ چاہتے ہوئے بھی اسرائیل نے فائر بندی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ نعرہ تکبیر! مرد مجاہد شاہ محمود قریشی! اور اس پر ایک اطمینان کی کیفیت طاری ہوئی اور سب نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ یہ ایک پہلا قدم ہے اور مثبت قدم ہے، لیکن جہاں ہم اس قدم کو مثبت سمجھتے ہیں وہاں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابتدا ہے، لیکن منزل ابھی دور ہے، اور جب تک اس مسئلے کا مستقل حل تلاش نہیں کیا جائے گا، مشرق وسطیٰ کی جو یہ آگ ہے یہ بجھ نہیں پائے گی۔ اگر ہم نے مکمل اور دیر پا امن حاصل کرنا ہے تو پھر مسئلہ فلسطین کا ایک حل تلاش کرنا ہوگا۔ پاکستان اور پاکستان کے ساتھ بہت سی آوازیں شامل ہیں جو 2 اسٹیٹ سلوشن کی بات کر رہی ہیں، اس میں ویسٹرن ممالک بھی ہیں، اس میں امہ کے ممالک بھی ہیں، اور وہ آج آواز زور پکڑتی جا رہی ہے کہ سلامتی کونسل کی قراردادیں موجود ہیں، ان قراردادوں پر عمل کیوں نہیں ہو رہا، اور یہ بے جا جو خون خرابہ ہوا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہوئی، جو انسانی حقوق کو پامال کیا گیا، جو تشدد ہوا، جو نہتے لوگوں پر، نمازیوں پر ظلم ہوا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا جائے، کس کو ذمہ دار ٹھہرایا جائے، اس کا تعین ہونا چاہیے۔ جو وہاں غزہ میں بمباری ہوئی اور فلسطین کے وزیر خارجہ نے اپنی گفتگو میں، جو جہاز میں میرے ساتھ ٹریول کر رہے تھے، انہوں نے بتایا کہ بمباری کا یہ عالم ہے کہ ایک رات تو 25 منٹ میں 125 بم گرائے گئے غزہ کی اس چھوٹی سی پٹی پر۔ بجلی کا نظام دھرم بھرم، پینے کا پانی دستیاب نہیں، ہسپتالوں تک رسائی ممکن نہ تھی، اور ایک ہیومینیٹیرین کرائسس جو ہے وہ جنم لے رہا تھا، اور اگر فی الفور فائر بندی نہ کی جاتی تو یہ آگ بڑھتے بڑھتے اور علاقوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیتی۔ پہلی مرتبہ آپ نے دیکھا کہ غزہ اور ویسٹ بینک کے علاوہ اسرائیل کے اندر وہ شہر جہاں مشترکہ آبادی بستی ہے، یعنی کہ فلسطینی اور دیگر طبقات رہتے ہیں، پہلی مرتبہ وہ آمنے سامنے کھڑے ہوئے، اور ایک انٹرنل سیکیورٹی کا چیلنج جو ہے وہ اسرائیل کو فیس کرنا پڑا۔ ماضی میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ یہ تھا عالم، یہ تھی کیفیت۔ پھر آپ نے دیکھا کہ دنیا کے دارالخلافوں میں مسلمانوں کے علاوہ جو انسانی حقوق پر یقین رکھتے ہیں، جو انسانیت پر یقین رکھتے ہیں، لوگ جمع ہوئے۔ اس میں ہر طبقہ تھا، اس میں مسلمان بھی تھے، اس میں عیسائی بھی تھے، اور اس میں ایک یہودی طبقہ بھی تھا جو چاہتا ہے کہ امن ہو اور مل
بیٹھ کر راستہ تلاش کیا جائے تاکہ اسرائیلی اور فلسطینی مستقل حل تلاش کرنے کے بعد ساتھ ساتھ امن کو گنوائے بغیر رہ سکے اور دو ریاستیں جو ہیں وہ پرامن طریقے سے گزارا کر سکے. واشنگٹن میں، نیو یارک میں، مشیگن میں، شکاگو میں، لندن میں آج اتوار ہے اور آج میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا کراچی کے باشعور شہریوں کو جنہوں نے ہزاروں کی تعداد میں آج فلسطینی مظلوموں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا اور اسرائیل کی بربریت کی مذمت کی. اسی طرح بروز ہفتہ لندن میں ایک عظیم الشان ریلی منعقد کی گئی اور یہ سلسلہ جاری ہے اور اس سلسلے کو روکنا اب کسی کے بس میں نہیں رہا. ہم نے دانش مندی سے، سمجھداری سے آگے بڑھنا ہے. مجھے موقع ملا اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات کرنے کا، بات کرنے کا، اور اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے میں نے جہاں فلسطین کے مسئلے کا اور حل کا پاکستان کا نقطہ نظر پیش کیا، وہاں میں نے سیکرٹری جنرل صاحب سے کہا، صدر اقوام متحدہ سے کہا، آپ ذرا غور فرمائیے اور آپ دیکھیے کہ مسئلہ فلسطین میں اور مسئلہ کشمیر میں مماثلت کتنی ہے. آج فلسطینی کیا کہہ رہا ہے؟ وہ حق کے خود ارادیت مانگ رہا ہے. کشمیری کیا مطالبہ کر رہا ہے؟ حق کے خود ارادیت کا مطالبہ کر رہا ہے. آج فلسطینی اضطراب کی کیفیت میں ہے کہ ڈیموگرافک ریسٹرکچرنگ کی جا رہی ہے. آج مقبوضہ کشمیر کا کشمیری بھی اسی فکر سے، اس فکر میں گھرا ہوا ہے کہ وہاں بھی ایتھنک کلینزنگ اور ڈیموگرافک ریسٹرکچرنگ کا آغاز ہو چکا ہے. آج فلسطین میں جبر ہے تو کیا مقبوضہ کشمیر میں جبر نہیں ہے؟ آج فلسطین میں اگر بنیادی حقوق سلب ہیں تو کیا مقبوضہ کشمیر میں بنیادی حقوق معطل نہیں ہیں؟ آج مقبوضہ کشمیر میں اگر فوجی ایکشن ہو رہا ہے تو کیا فلسطین میں نہیں ہو رہا؟ تو آپ ذرا دیکھیے، ان کی مماثلت دیکھیے. اور میں نے دیانتداری سے ان سے کہا کہ جب تک مسئلہ فلسطین حل نہیں ہوتا، مشرق وسطیٰ میں یہ چنگاری سلگتی رہے گی. جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، بر صغیر میں یہ چنگاری سلگتی رہے گی. اگر بر صغیر کو آپ نے محفوظ کرنا ہے اور امن کا گہوارہ بنانا ہے، اگر فلسطین میں آپ دیر پا امن دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر انٹرنیشنل کمیونٹی کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا اور جناب سیکرٹری جنرل آپ کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا اور پیس پروسیس کا آغاز کرنا ہوگا. جو معطل ہے، عرصہ دراز سے معطل ہے، اس کا آغاز کرنا ہوگا، بٹھانا ہوگا. دیکھا بات سنیں، یہ نعرے نہیں پلس ہو رہی ہے، یہ جلسہ نہیں ہے. آپ کو آغاز کرنا ہوگا، جستجو اور قیادت فراہم کرنی ہوگی. اور پوری دنیا آپ پر اعتماد کرتی ہے اور آپ کی آواز میں بڑا وزن ہے، آپ کے ادارے میں بڑا وزن ہے. اقوام متحدہ کے 4 آرگنز ہیں، چاروں آرگنز کو مل کر یک زباں ہو کر حل تلاش کرنا ہے. سیکرٹری جنرل کے آفس کو، سلامتی کونسل کو، جنرل اسمبلی کو، ایکوساک کو مل کر اس کی طرف پیش رفت کرنی ہے. اور مجھے امید ہے اور میں دعا گو ہوں کہ اگر ہم نے اتحاد اور یکجہتی کا مظاہرہ کیا تو اس طرف پیش رفت ہو سکتی ہے. میں یہاں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا
پاکستان کے منتخب ممبران پارلیمنٹ کا جو یہاں بھی موجود ہیں اور جنہوں نے میرے جانے سے پہلے ایک ڈیبیٹ کے بعد ایک مشترکہ قرارداد میرے ہاتھ میں تھامی. میں اسمبلی کے ممبران کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی جو امانت آپ نے مجھے سونپی تھی وہ میں نے ایک وزیر خارجہ کو پیش کی اور کہا یہ پاکستان کے سوورن ایوان کا فیصلہ ہے, یہ ان کی قرارداد ہے, میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں اور اس کا ملاحظہ کیجئے اور آپ دیکھیں کہ پاکستان کی کلیئرٹی کیا ہے, پاکستان کی پارلیمنٹ میں یکسوئی کتنی ہے, یکجہتی کتنی ہے. میں مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا پوری پاکستانی قوم کو جنہوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی کال پر بروز جمعہ 21 مئی کو پورے ملک میں چھوٹے بڑے شہروں میں ریلیاں منعقد کی, اظہار یکجہتی کیا اور مذمت بھی کی. یہ ایکا جو آج پاکستان میں دکھائی دے رہا ہے, یہ اتحاد جو آج امہ میں دکھائی دے رہا ہے, یہ اتحاد جو آج عرب لیگ میں دکھائی دے رہا ہے, اگر یہ اتحاد برقرار رہتا ہے اور سازشی قوتیں اس میں رخنہ اندازی نہیں کرتی اور مسلمانوں کو ماضی کی طرح پھوڑنے میں, جدا کرنے میں, پارا پارا کرنے میں کامیاب نہیں ہوتی تو پیش رفت ہو سکتی ہے. اور یہ ذمہ داری ہے, یہ ذمہ داری ہے عوام کی کہ وہ اپنے حکمرانوں کو باور کرائیں کہ عوام کے تاثرات چاہیں, اسٹریٹ کے تاثرات چاہیں. اور میں نے یہی وزراء خارجہ جس میں انڈونیشیا کے وزیر خارجہ تھی, الجیریا کے وزیر خارجہ تھے, ترکی کے وزیر خارجہ تھے, سعودی عرب کے وزیر خارجہ تھے, مالڈیوز کے وزیر خارجہ تھے, اور بھی وزراء خارجہ تھے, ان سے میں نے یہی کہا کہ آپ لوگوں کی نبض کو دیکھیے, عوام کیا کہہ رہی ہے, اور اگر لیڈرشپ غافل ہو گئی تو پھر اسٹریٹ آگے ہوگی اور لیڈرشپ پیچھے رہ جائے گی. مخدوم شاہ محمود قریشی, یہ لیڈرشپ کی ذمہ داری ہے, یہ لیڈرشپ کی ذمہ داری ہے کہ اس نازک مرحلے میں وہ فہم و فراست کا مظاہرہ کرے اور دوربین نگاہ سے ایک مستقل حل تلاش کرے. میرے قابل احترام ساتھیوں, باشعور شہریوں اور میڈیا کا ایک تاریخی کردار ہے. سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, سب کا تاریخی کردار ہے. کیونکہ آپ نے دیکھا کہ میرا ایک انٹرویو جو ہے CNN کا, اس کو کس طرح توڑ کے ڈسٹارٹ کر کے پیش کیا گیا. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے کوئی اینٹی سیمیٹک بات نہ کی ہے, نہ میری سوچ ہے, نہ کروں گا. اس کو خاص رنگ دینے کی کوشش کی جس کی پاکستانی قوم نے اور پاکستان کے ٹویٹر پر نوجوان لوگوں نے, باشعور شہریوں نے منہ توڑ جواب دیا. امہ کے شہریوں نے, امہ کی عوام نے منہ توڑ جواب دیا اور اس خاتون کو ندامت کا سامنا کرنا پڑا جس نے ایک گفتگو کو ڈسٹارٹ کرنے کی کوشش کی. اسرائیل کی پالیسی پر مذمت کرنا اینٹی سیمیٹک نہیں ہے, کسی صورت نہیں ہے, اور وہ جو رنگ دینے کی کوشش کی گئی وہ غلط تھی. بہرنو میں بات ختم کرنے سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا آپ کا, آپ کی آمد کا. یہ جو عزت آپ نے بخشی ہے, جو مجھے پیغامات ملے ہیں, جو مجھے میسیجز ملے ہیں, میں آپ سب کا, پوری قوم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور سب سے بڑھ کر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنے قائد عمران خان کا. عمران خان مخدوم شاہ محمود قریشی. دیکھیے, اگر عمران خان مجھے یہ مشن نہ سونپتے, اگر عمران خان مجھے اپنا جہاز نہ دیتے, اگر عمران خان میرا حوصلہ نہ
बांधते तो शायद ये मुमकिन ना होता। इमरान ये आज मैं ये सेहरा अपने कायद, अपने चेयरमैन, अपने वजीर आजम के सर डालना चाहता हूं। बहुत अच्छे। इस कामयाबी के मुस्तहिक जो हैं, जहां अल्लाह की रहमत है, उम्मा का इत्तेहाद है, वहां इमरान खान की सियासी सोच और फहम फरासत भी है, जिसकी वजह से ये दिन हमें देखने मिला। शुक्रिया। देखिए, कल मेरी वजीर आजम से मुलाकात है। जो मैंने देखा, जो मैंने महसूस किया, जो मेरे जहन में खाका है, मैं कल उनकी खिदमत में पेश करूंगा। जो मेरे जहन में खाका था, मैंने उनकी खिदमत में पेश किया, उन्होंने मंजूरी दी और उसको अमली जामा पहनाया गया। बिल्कुल मेरे जहन में कश्मीर का खाका है। मैं उनकी पाकिस्तान की क़यादत की खिदमत में पेश करना चाहूँगा, और अगर उन्होंने मंजूरी दी तो इंशाअल्लाह उस पर भी अमल पैरा होकर दिखाऊंगा। शुक्रिया। मखदूम शाह महमूद कुरैशी, इमरान खान, मलिक अहमद डोगर। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी फ़लस्तीन आम सिफारती मिशन कामयाबी से मुकम्मल करने के बाद वतन वापस पहुंचने पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि हमारा आज़म था क़िबला अव्वल की बेहुरमती को फिलफौर बंद होना चाहिए। इसमें हमें कामयाबी मिली। उन्होंने ये भी कहा कि सलामती काउंसिल के इजलासों के बेनतीजा खत्म होने के बाद ये फैसला किया कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में आवाज़ उठाई जाए। ये फैसला नतीजा खेज रहा। सीज़ फायर का ऐलान हो गया। यही हमारा मकसद था। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी फ़लस्तीन अमन सिफारती मिशन कामयाबी से मुकम्मल करने के बाद वतन वापस पहुंचे और इस मौके पर जो है वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उनका वालेहाना इस्तक़बाल किया गया और इसी मौके पर जो है वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। ये थी PTV ताज़ा तरीन।